الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم صدق الله العظيم إن الذين كفروا سواء عليهم اس کی کچھ تشریح تو آ چکی تھی اس میں ایک لفظ رہ گیا تھا اَنذَرْتَهُمْ اَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ اللہ تبارک تعالیٰ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کافروں کے حق میں اب یکساں ہیں ایک ہی بات ہے آپ ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں اس میں ایک لفظ آیا اَنذَرْتَهُمْ اس کا مصدر ہے انذار کیا انذر ینذر انذار اس کے معنی آتے ہیں ڈرانا لیکن ڈرانے کا مطلب وہ نہیں ہے جیسے جس کو ہم دھمکانا کہتے ہیں خوف زدہ کرنا کہتے ہیں یہ مقصد نہیں ہے پھر ڈرانے سے کیا مقصد ہوتا ہے انذار کا معنی ہے انجام کی اطلاع دینا کیا کس کی دینا جی یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کے عذاب سے بندوں کو ڈرانا تاکہ گناہوں کو چھوڑ دیں گناہوں کے اوپر جو عذاب آتا ہے تو اس عذاب کے آنے سے پہلے یہ بتا دینا کہ اگر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی تو اس طرح سے عذاب آئے گا اس طرح سے پکڑے جاؤ گے لہذا ان گناہوں کو چھوڑ دو اللہ کی نافرمانی کو چھوڑ دو یہ مطلب ہوتا ہے ڈرانے کا ڈرانے کا مطلب ہے خوف زدہ کرنا نہیں جیسے کوئی کسی کو ڈراتا ہے بندوق اس کے سینے پر رکھ دیا اب وہ گھبرا گیا یہ ابھی مجھے مارے گا انذار کے معنی یہ نہیں انذار کے معنی آتے ہیں شفقت کے ساتھ ہمدردی کے ساتھ دل سوزی کے ساتھ کسی کو نصیحت کرنا اور پھر اس کو بتا دینا کہ دیکھو اگر تم نے وقت ضائع کیا اور تم نے نافرمانی کی تو پھر اس کا انجام یہ ہوگا اس کا انجام یہ مطلب ہے ڈرانے کا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو یہی بتاتے تھے فرماتے تھے کہ لوگوں اگر تم نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اللہ کو ایک نہیں مانا آپ نے شرک کیا یا اسی طرح سے آپ نے نافرمانی کی اللہ تبارک تعالیٰ کی اس کے نبیوں پر ایمان نہیں لایا تو مرنے کے بعد دوزخ ہے پھر دوزخ کی تفصیلات آپ بتاتے تھے یہ مطلب ہے ڈرانا سمجھ آ گیا نا اس کو انذار کہتے ہیں انذار یہ عربی لفظ ہے تو اسی طرح سے انذار مختلف معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے لیکن یہاں اسی معنی میں ہے انجام بد سے ڈرانا جو ڈرانے والا ہوگا اس کو منذر کہتے ہیں کیا منذر. یہ بھی قرآن پاک میں ہے لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ منذرین میں سے ہیں یعنی ڈرانے والوں میں سے جس طرح سے اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت کو ڈراتے تھے آپ بھی ڈراتے ہیں تو انذار التنبیہ عربی میں استعمال ہوتا ہے خطرے کی گھنٹی کیا گھنٹی بجائی جاتی ہے تاکہ لوگ اپنے آپ کو اس خطرے سے بچائیں اسی طرح سے انذار الاخیر والنہائی عربی میں استعمال ہوتا ہے اس کے معنی ہیں آخری وارننگ کیا جی تو یہ ہے انذار کا مطلب تو یہاں فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے یہ ڈرانے والے ہیں ڈرانے کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوشخبری بھی سناتے تھے تو اس ڈرانے والے کو منذر بھی کہتے ہیں اس ڈرانے والے کو نذیر بھی کہتے ہیں کیا نذیر جی
نظیر زوئی سے نہیں جب زال سے لکھا جائے گا. زوئی سے لکھیں گے تو دوسرا معنی نکلے گا, اور اگر زال سے لکھا تو دوسرے معنی نکلیں گے. یہ ہے. اور ایک قرآن پاک میں ہے, اللہ تبارک تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہیں آپ نذیر ہیں. کیا ہیں؟ یہ آیت ہے سورہ احزاب کی, یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, بے شک ہم نے آپ کو بھیجا شاہد بنا کر, مبشر بنا کر. مبشر کے معنی آتے ہیں خوشخبری سنانے والا. جیسے کوئی آدمی کسی کو کے پاس آتا ہے اور خوشخبری سناتا ہے, بھائی آپ کا بچہ پاس ہو گیا, فلاں چیز جو گم ہو گئی تھی وہ چیز مل گئی, تو بشارت لے کر آتا ہے. تو آپ امت کو بشارت سنانے والے ہیں, خوشخبری سنانے والے ہیں. کس پر؟ کہ ایمان والوں کو آپ بشارت سناتے ہیں جنت کی, جنت کے اندر عزت و آبرو کے ساتھ رہنے کی, اللہ تعالیٰ کی رضامندی کی اور ہمیشہ ہمیشہ کی کامیابی کی, یہ آپ بشارت سنانے والے ہیں. وہ نذیرہ, اور آپ نذیر بھی ہیں. نذیر کا مطلب یہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرے, اللہ کے حکموں پر نہ چلے, اس کے لیے آپ نذیر ہیں. نذیر کا مطلب یہ ہے کہ آپ نافرمانوں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈراتے ہیں. یہ فرمایا. اور آگے اور صفات ہیں, وداعین الی اللہ, آپ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف بلانے والے ہیں, اذن ہی اللہ کے حکم سے, یعنی اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا ہے کہ آپ میرے بندوں کو میری طرف بلاؤ. وہ سراج منیرہ, اور آپ سراج منیر ہے. تمام الفاظ کی اس وقت شرح کرنا مقصود نہیں, صرف یہ بتانا ہے. وبشر المؤمنین, یہ ہے وبشر ال, آپ خوشخبری سنائیے ایمان والوں کو. کیا خوشخبری؟ بأن لهم من الله فضلا كبيرا, کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے بڑی مہربانی ان کو ملنے والی ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر بڑا فضل ہونے والا, اللہ تعالیٰ بڑا فضل فرمائیں گے ان پر. یہ ہے, تو اس کو نذیر کہتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صفت ہے نذیر بھی اور بشیر بھی. اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت بشارت سناتے تھے, جنت کی بشارت, اعمال کے اوپر بشارت, اللہ تعالیٰ کی مغفرت. یہ نہیں کہ ہر وقت صرف جہنم کا ڈر سناتے تھے, اور اگر کسی کو کہیں بھیجتے تھے تو یہی ہدایت دیتے تھے کہ وہاں لوگوں کے ساتھ آسانی کا معاملہ کرنا, ان کو اللہ کی رحمت اور اللہ کی مغفرت یہ سب سنانا. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ایسے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دونوں کو یمن بھیجا. یمن کے دو حصے تھے, ایک میں تو حضرت معاذ بن جبل کو بھیجا گورنر بنا کر, دوسرے میں حضرت ابو موسیٰ اشعری کو بھیجا. تو فرمایا یسرا ولا تعسرا, ان کے ساتھ بہت نرمی کا معاملہ کر لینا, اس لیے کہ نو مسلم ہیں, اور ان کے ساتھ ان پر سختی نہ کرنا. بشرا ولا تنفرا, ان کو بشارت سنا لینا, خوشخبری سنا لینا. ولا تنفرا, ایسا نہ ہو کہ وہ جو ہے وہ بھدک جائیں, ایسا نہ کرنا. تو بشارت ان کو سنا لینا. تو یہ فرمایا اللہ تبارک تعالیٰ نے کہ آپ بشیر بھی ہیں. تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈرانے کا مطلب تو یہی ہے کہ آپ شفقت کے ساتھ, ہمدردی کے ساتھ, دل سوزی کے ساتھ, اور بار بار سمجھاتے تھے کفار مکہ کو. اور قرآن پاک میں کئی جگہ یہ مضمون آ چکا ہے. ایک جگہ فرمایا وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا, اسی طرح ہم نے آپ کے پاس بھیجا قرآن پاک جو عربی زبان میں ہے. لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا, تاکہ آپ ڈرائیں ام القرا والوں کو. ام القرا مانے بستیوں کی ماں, بستیوں کی مکہ شریف. یہ پورے عالم کی کیا ہے؟ مثل ماں کے ہیں, مرکز ہے. ام القرا کو آپ ڈرائیں, وہاں کے رہنے والوں کو ڈرائیں. وَمَنْ حَوْلَهَا, اور جو اس کے آس پاس ہیں. تو آس پاس کے مراد جزیرۃ العرب بھی ہے اور ساری دنیا بھی ہے. وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ, اور ان کو قیامت کے دن سے ڈرانا. یوم الجمع کے معنی آتے ہیں جس دن اللہ تعالیٰ سارے لوگوں کو کیا کرے گا, اکٹھا کرے گا, جمع. لا ریب فی, جس دن کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے, ان کو پہلے بتا دینا اس دن کیا ہوگا, لوگوں کو بتا دینا. فریق فی الجنت و فریق فی السعیر, ایک
جماعت تو جائے گی جنت میں اور دوسرا فرقہ دوسرا طبقہ جائے گا دوزخ میں، یہ ان کو ڈرا دینا، یہ ان کو بتا دینا پہلے ہی۔ تو اس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے فرمایا کہ آپ منذر ہیں، کیا ہیں آپ؟ ڈرانے والے ہیں۔ تو آپ وہ مانے نہ مانے وہ تو ان کا کام ہے، آپ کو اجر پورا ملے گا۔ اسی طرح سے ایک جگہ فرمایا فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ۔ فَإِنْ أَعْرَضُوا، اگر یہ اہل مکہ آپ کی بات نہیں مانے اور ٹال دے بات کو اور اعراض کر لے، منہ پھیر لے، فقل آپ فرما دینا انذرتکم صاعقتا مثل صاعقت عاد و ثمود، تو فرما دینا لوگو میں نے تم کو ڈرا دیا صاعقتا اس عذاب سے، مثل صاعقت عاد و ثمود، جیسا عذاب قوم عاد پر اور قوم ثمود پر آیا تھا ایسا عذاب آئے گا اگر تم نے میری بات نہیں مانی۔ تو یہاں بھی فرمایا انذرتکم، میں آپ کو ڈرا چکا ہوں، میں نے آپ کو ڈرا دیا۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ اس میں فرمایا کہ آپ ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، تو وہ تو ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ آگے بھی آئے گی، قرآن پاک میں بہت جگہ ہے۔ تو یہ ہے فرمایا اس میں۔ آگے فرماتے ہیں یہ ایمان نہیں لائیں گے اس کی وجہ کیا ہے؟ اب وجہ اللہ تبارک تعالیٰ فرما دیں گے، کیا؟ ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے دلوں پر کیا لگا دی؟ مہر لگا دی۔ یہ مہر کیا چیز ہے اس کو سمجھنا ہے۔ ختم کے بہت سارے معنی آتے ہیں عربی میں، عربی زبان تو بہت وسیع ہے۔ ختم کے ایک معنی آتے ہیں مکمل کرنا، کیا؟ جیسے کہتے ہیں ختم قرآن، کیا؟ کہ قرآن پاک کو مکمل کرنا۔ اہل عربی کہتے ہیں ختم تو القرآن، میں نے قرآن پاک کو مکمل کر لیا، یعنی میں حفظ کر رہا تھا تو مکمل ہو گیا، یا میں ناظرہ پڑھ رہا تھا تو مکمل ہو گیا، یا میں تلاوت کر رہا تھا اپنا معمول ہے، آج میں نے ختم کر لیا، ختم تو القرآن۔ ایسے کہتے ہیں ختم تو العملہ، میں نے کام مکمل کیا، میں نے کام۔ تو ختم کے معنی آتے ہیں ایک، کیا؟ مکمل کرنا کسی کام کو۔ ختم کے ایک معنی آتے ہیں کسی چیز کے اوپر مٹی یا اور دوسری چیزیں لگا کر اس کو، اس کے منہ کو بند کرنا، اس کے منہ کو، بس منہ بند کر لیا تو گویا کہ اب اندر والی چیز باہر نہیں آ سکتی اور باہر کی کوئی چیز اندر نہیں جا سکتی۔ اتکڑ برونٹس آنچار برن یا کھمیر وغیرہ برن پتش کرن تت پٹ لوبس کرن تت تاکہ آدھ گز نہ ہوا اسن کہ بند کر کے رکھ دیا، تو اس کو بھی ختم کہتے ہیں۔ یہ ختم کا لفظ قرآن پاک میں بہت جگہ آیا ہے، کہیں منہ بند کرنے کے معنی میں ہے، کہیں اور چیزوں کے معنی میں ہے، تو اس کو وہاں بھی ختم کا لفظ آیا ہے۔ تو یہاں دل کے اوپر مہر لگانے کا کیا مطلب ہے، یہ ابھی آئے گا انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ۔ اور قرآن پاک میں ہے اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَىٰ أَفْوَاهِهِمْ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ یہ سورہ یاسین شریف کی آیت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قیامت کے دن الْيَوْم، آج، نَخْتِمُ عَلَىٰ أَفْوَاهِهِمْ، ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے۔ کیا لگا دیں گے؟ یعنی ان کے منہ کے اوپر کوئی چیز آ کے لگ جائے گی اور ان کا منہ بند ہو جائے گا۔ اب وہ مہر کیسی ہوگی؟ تو ظاہر سی بات ہے منہ بند کرنا ہے، کس طرح اللہ تعالیٰ منہ بند کر دیں گے؟ یا تو منہ کے اندر کوئی چیز بھر دیں گے یا منہ کے اوپر۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں ان کے منہ کو کیا کر لوں گا؟ بند کر دوں گا، مہر لگا دوں گا۔ اعلیٰ افواہم، ان کے منہ پر۔ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ، تو ان کے ہاتھ ہم سے باتیں کریں گے۔ اب ان کے ہاتھ ہم سے باتیں کریں گے، کس سے؟ اللہ تبارک۔ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ، اور ان کے پاؤں بھی گواہی دیں گے، شروع کر لیں گے بولنا۔ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، جو کچھ وہ کرتے تھے، جو کچھ وہ، منہ پر تو آپ مہر لگا دی، ہو سکتا ہے یہ جھوٹ بولے، اوسط ہو اس کیا کرت، اوس کو روز بند، اب ہاتھ خود بولنے شروع ہو جائیں گے، ہاتھ خود کہیں گے ہم نے کیا کیا کیا، چوری کی، تالے توڑے، ہے نا، اور دوسروں کو ستایا، اور اس قلم نے کتنا غلط لکھا، غلط فیصلے کتنے کیے، ہے نا، ہاں زمین تراؤ یمس ناوس، یہاں تراؤ ہمس ناوس، ہے نا، اور آکت موکت کہتیا نسخے لکھ، بیمار سوچنا تھا ٹیسٹ کی ضرورت کہیں۔ تو جو کچھ ہاتھوں نے کیا، ڈاکے ڈالے، قتل کیے، جو کچھ ہاتھوں نے کیا، اور یہ ہاتھ سب بتا دیں گے، پھٹا پٹ پھٹا پٹ،
وہ تو چاہے گا کہ یہ نہ بتائیں لیکن منہ پر تو مہر لگ گئی ہے. اسی طرح سے یہ پاؤں, انہوں نے ان پاؤں نے کیا کیا, کہاں کہاں چلے, کہاں کہاں گئے, یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وتشهد ارجلهم, اور بتائیں گے ان کے پاؤں بما کانوا یکسبون, جو کچھ وہ کرتے تھے. یہ تو ہے اس میں. اور دوسری جگہ قرآن پاک میں تو اور زیادہ عجیب آیت ہے, حتی اذا ما جاؤوها شہد علیہم سمعہم وابصارہم, کہ ان کے کان بھی بولیں گے, گواہی دیں گے, اور ان کی آنکھیں بھی, آنکھیں خود کہے گی کہ میں نے کیا کیا کیا, کان خود کہیں گے ہم نے کیا کیا کیا, وجلودہم بما کانوا یعملون, اور ان کی کھال بھی بولے گی, ان کی جی کھال بولے گی, مسل کر پانے کا تھا. اور فرمایا تو اس وقت آدمی اس کھال سے کہے گا کہ تم نے ایسا کیوں کیا, یعنی پہلے تو کھال بھی بولے گی, پھر منہ پر مختلف مواقع ہوں گے, پہلی مرتبہ وہ بولے گا بھی, پھر اس کے منہ پر بند لگا دیا جائے گا, تو وہ اس کھال سے کہے گا لما شہید تم علینا, ہمارے خلاف گواہی تم نے کیوں دے دی, بوسس امی مجھے بنا اپوز تاکہ صبح چک انہیں جسمس, تو وہ جواب دیں گے قالوا انتقن اللہ الذی انتق کل شیء, کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم کو گویائی عطا فرمائی, پروردگار نے جس جو کیا جسن, اور ساری مسلم کیا کہہ رہے کت, اس لیے آدمی چھپا کے رکھے گا تو کیا چھپا کے رکھے گا, اتنے گواہ ہیں, اور ریل والے تو الگ ہیں, یہ ملک نا ریل تو لناسی وہ تو الگ رہے, یہ بھی قرآن پاک میں ہے وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنشُورًا, قیامت کے دن وہ نکالا جائے گا اور نامہ اعمال سامنے رکھ دیا جائے گا, اقرأ کتابک, چلو اپنی کتاب کا مطالعہ کر لو, وش پننگ کیش اٹ, تو یہ بھی ہوگا, اور ادھر سے زمین بھی گواہی دے گی, کیا کرے گا آدمی, کہاں جائے گا, یوم اذن تحدث اخبارہ, اتنے گواہ, زمین الگ گواہی دے گی اور فرشتے الگ سے گواہی لے کر آ جائیں گے. ہاں وجات کل نفس ماہ سائق و شہید, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہر شخص جب آ جائے گا محشر کے میدان میں تو خاص طور سے دو فرشتے اس کے ساتھ ہوں گے, ایک تو اس کو چلائے گا آگے نافرمان کو دھکے مار مار کے, دوسرا اس کی فائل لے کر آئے گا, مجرم سنا آسن ایک شاہ سن ہاتھ کھیڑ سنمس بیاک شاہ سن تہن سے فائل ہے پکن, تو نام اعمال جو فائل ہوگی وہ لے کر آئیں گے, قرآن پاک میں ہے. تو فرشتوں کی گواہی الگ, نام اعمال کی گواہی الگ, زمین کی گواہی الگ, اور پھر ہاتھ پیر الگ گواہی دیں گے, کیا کرے گا بیچارہ آدمی, تو کہے گا مال حاضل کتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها, ہائے افسوس یہ کیسٹ کیسی ہے, اس نے تو سب کچھ نوٹ کر کے رکھ لیا ہے, ایک چھوٹی بات بھی اس نے نہیں چھوڑی, اس لیے انسان انکار کرے گا, انکار کیسے کر سکتا ہے, آج نے دنیا اس میں دیکھنے انکار کری تو آج کیسے ریکارڈنگ بروڈ کن سے وار کر وہ تو کوئی انکار کر سکتا ہے, کیسے انکار کرے گا, تو اللہ تبارک تعالیٰ کا نظام اتنا زبردست ہے. تو خلاصہ اس کے نکلا یہ جو ہے یہ ختم, ختم کے معنی آتے ہیں کیا, ایک تو کسی کام کو مکمل کر لینا اور کسی چیز کے اوپر کیا کسی چیز کے منہ کو بند کر لینا, اسی طرح سے خط لکھ دیا, خط لکھنے کے بعد جب مکمل ہوا تو آخر میں ایک مہر لگا دی جاتی ہے, کیا مہر لگا دی جاتی ہے, تو اس مہر کو بھی ختم کہتے ہیں, اسی لیے ختام کہتے ہیں اس کو جو مہر ہو, تو مہر کو ختام بھی کہتے ہیں. تو اس طرح سے یہ فرمایا کہ ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی, وہ مہر کیسی ہے واللہ عالم. تو مہر کے اندر اثرات بھی ہوتے ہیں, اثر ہوتا ہے مہر کا, کیسے آپ نے مہر ایسے لگا دی, مہر تو ہٹا لی لیکن وہ جو مہر کے نشانات ہیں وہ اس کے اوپر کیا لگ گئے. تو مہر اس لیے لگا دی جاتی ہے تاکہ اس کے بعد کوئی اور مضمون اس میں لکھ نہ سکے, مہر تقریباً اتنا دان کر لاسٹ پر مجھے سنتا دستخط, تو چونکہ اس وقت خط بند کر دیا جاتا ہے تو مہر, اور مہر کا ایک مطلب ہے قاضی بیضاوی علیہ الرحمہ نے لکھا ہے, خاتمہ کا ترجمہ لکھا ہے قاتمہ, کیا خاتمہ کا ترجمہ لکھا ہے قاتمہ, قاتمہ یکتمو معنی کسی چیز کو چھپانا اور پوشیدہ کر لینا, اس کا مطلب تو یہ ہے کہ جب بعض چیزوں کو اوپر سے بند کر دیا جاتا ہے اور کچھ چیزیں جوڑ جاڑ کے اس کو لگا دیا جائے, بند کر دیا جائے, جیسے ہم بیلٹ باکس کو بند کرتے تھے نا, تاتس برونٹ لاگن سپا سے کیا لاش ہے تتفن کڑ تراون پیٹ کرن بند ہے نا, اور اس کے اوپر پھر مہریں لگاتے تھے. تو
عربی میں اس کو بھی ختم کہتے ہیں. تو چونکہ ختم قتمہ کے معنی میں بھی ہے, اس کا مطلب ہے کہ اس چیز کو پوشیدہ کر لے, اس چیز کو پوشیدہ جو اندر ہے اب وہ کوئی چیز باہر نہیں آئے گی, اور جو باہر والی کوئی چیز اندر نہیں جائے گی. تو ختم اللہ علی قلوبہم استغفر اللہ, اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ کتنا ہی ان کو سمجھا دیں گے, آپ ان کو کتنا ڈرا دیں گے, لیکن مہر تو لگ چکی ہے, اس لیے کہ آپ کی کوئی بات اندر نہیں جا سکتی, اور اندر جو کفر بھرا ہوا ہے اس میں کچھ باہر نہیں آ سکے گا. وہ تو سب اندر کا اندر رہا اور باہر کی چیز اندر نہ جا سکی. تو اس لیے ختمہ کو ایک ختمہ کے معنی بھی لے لیتے ہیں. تو یہاں تو فرمایا ختم, ایک ختم کا مطلب ہے کسی چیز کو بیوقوف بنا دینا, یعنی کسی شخص کو بے سمجھ بنا دینا. کیا تو بے سمجھ کے معنی آتے ہیں, سب سننے کے بعد بھی کچھ نہیں سمجھتے. تو منافقین آتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں, جب واپس نکلتے تھے تو سارا بھول جاتے تھے, اس کی تفصیل آئے گی انشاءاللہ آگے. تو کہتے تھے قال ماذا قال عنیفہ, ماذا قال, تو باہر جا کر مسلمانوں سے کہتے تھے حضرت اندر کیا فرما رہے تھے, اس لیے کہ وہ جو کچھ تھا وہ سب بھول جاتے تھے. اس کی ایک وجہ ہے, وہ میں آگے بتا دوں گا انشاءاللہ. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کے اوپر کیا لگا دی, مہر لگا دی. یہ اللہ تعالیٰ پہلے مہر نہیں لگاتے ہیں, پہلا ہے ران. کیا ران کسے کہتے ہیں؟ یہ عربی لفظ ہے, کلا بل ران ہے قرآن پاک میں نہیں. جی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے دلوں پر تو زنگ لگ گیا, ان کے دلوں پر تو بہت چیز کھائی پیون, اور آنا گئے کشر پر کھائی. حدیث پاک از منچ جب کوئی آدمی گناہ کر لیتا ہے تو اس کے دل پر ایک داغ لگ جاتا ہے, اگر اس نے توبہ کر لی تو وہ داغ صاف ہو جائے گا, دھل گیا, اگر دوسرا گناہ کیا تو دوسرا داغ لگ گیا. یہ داغ اتنے جمع ہو جاتے ہیں, جب یہ بہت سارے داغ جمع ہو جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ دل بالکل کالا ہو جاتا ہے, اب اس کے بعد اس دل پر اثر نہیں ہوتا ہے, اس کو رانا کہا, ران. اور سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر کیسے لگا دی؟ کہتے ہیں کہ وہ تو خود کہتے تھے, کون, اہل عرب بھی کہتے تھے اور خاص طور سے یہود بھی کہتے تھے. جب انہیں سمجھایا جاتا تھا کہ اسلام قبول کر لو تو وہ صاف واپس کہتے تھے, کہتے تھے کہ ہمارے دل تو پردے میں ہے. کیا وہ خود کہتے تھے؟ کیا وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا, ان میں سے کچھ لوگ تو آپ کی بات سنتے ہیں, کان لگاتے ہیں, لیکن ان کے دلوں کے اوپر ہم نے پردے ڈال رکھے ہیں, اب وہ آپ کی بات کو سمجھیں گے نہیں, اور ان کے کانوں میں بھی ہم نے وقر لگا دیا ہے. وقر کا ترجمہ آگے آ جائے گا تفصیل کے ساتھ. کانوں میں ہم نے ان کے ڈھاٹ بھر دی ہے. وَإِن يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَّا يُؤْمِنُوا بِهَا, اگر یہ ساری نشانیاں بھی دیکھیں گے, آپ کی کمالات دیکھیں گے, آپ کے معجزات, تب بھی یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ہے وہ لوگ خود جو ہے اتنے ہر دھرم تھے, وہ بات مانتے نہیں تھے. اور قرآن پاک نے فرمایا بنی اسرائیل کے بارے میں, فرمایا کہ ہم نے بنی اسرائیل کو بہت کچھ دیا بھی, معجزات انہوں نے دیکھے. اور اس سے پہلے آیا کہ اس کو بقرہ نام کیوں رکھ دیا, سورہ بقرہ کو, وہ جو آدمی زندہ ہوا تھا یاد ہے نا آپ کو, بنی اسرائیل میں ایک شخص کا قتل ہوا تھا, پھر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا گائے ذبح کر لو, اور پھر گائے کے ایک حصے کو اس کے ساتھ ٹچ کر لو اور وہ زندہ ہو گیا, اور اس نے بتا دیا مجھے فلاں نے مارا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ معجزہ خود انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك, اس کے بعد بھی تمہارے دل تو سخت ہو گئے. فہی اقل حجارہ, جیسے پتھر, جیسے او اشد قسوہ, یا پتھر سے بھی زیادہ سخت. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پتھر سے بھی زیادہ سخت بنی اسرائیل کے دل ہو گئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نہیں مانا. وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پتھروں میں بھی بہت سارے پتھر ایسے ہیں جن سے نہریں نکلتی ہیں, جن سے یعنی تمتشن فضول نہریں نکلتی ہیں. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ, ان میں سے بہت سارے پتھر ہیں جو پھٹ جاتے ہیں. فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ, تو پانی نکلتا ہے, اگرچہ زیادہ نہر نہ نکلے لیکن پانی نکلتا ہے. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, کچھ پتھر ایسے ہیں جو اللہ کے خوف سے نیچے گر جاتے ہیں. اچانک سنا کوئی انسان بال پیٹ ایون پال وسیت خود بون, تو ہم تو سوچتے ہیں کہ اتفاقاً ایسا ہوا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اتفاقاً ایسا نہیں ہوا. وَإِنَّ مِنْهَا, پتھروں میں بعض پتھر ایسے ہیں, لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, اللہ کے ڈر اور خوف کی وجہ سے وہ اوپر سے نیچے کو گر جاتے ہیں.
معلوم ہوا کہ پتھروں کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے اس طرح کا احساس رکھا ہے. تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو نصیحت فرماتے تھے تو وہ لوگ صاف کہتے تھے کہ بھائی آپ کی نصیحت کا ہمارے اوپر کوئی اثر ہونے والا نہیں, اور کہتے تھے قلوبنا غلف, قلوبنا ہمارے دل تو پردے میں ہیں, ہمارے دل تو صاف کہتے تھے. وقالوا قلوبنا غلف, ہمارے دل کس میں ہیں؟ پردے میں. اللہ تعالیٰ فرمایا بل لعنہم اللہ بکفرہم, پردے میں نہیں ہے بلکہ اللہ نے لعنت کی ہے ان کے کفر کی وجہ سے ان کو. تو یہ اس کو کمال سمجھتے ہیں. تو ایک تو ہے زنگ لگنا, کیا ایک تو ہے زنگ, مہر مہر زنگ لگ گیا, جیسے لوہے میں زنگ لگتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جیسے لوہے کو زنگ لگتا ہے کھائی جیسے کھائی پیون کا دلس, تو اللہ تعالیٰ بچائے جب کسی کے دل میں وہ زنگ لگ جائے. تو یہ بہت ہر درم تھے یہ. اور آخر میں لگتا ہے تالا, کیا لگتا ہے؟ اللہ تعالیٰ بچائے, اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. اس کا تذکرہ بھی قرآن پاک میں, کیا افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. افلا یتدبرون القرآن, یہ لوگ قرآن کی طرف دھیان نہیں دیتے ہیں, قرآن پاک کو سمجھتے نہیں ہیں, تدبر نہیں کرتے, اس میں غور و فکر نہیں کرتے. ام علی قلوب اقفالها, کیا ان کے دلوں کے اوپر تالے لگے ہوئے ہیں؟ یہ فرمایا. تو یہ تالا لگ جاتا ہے, اللہ تعالیٰ بچائے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے ایک دعا مانگتے تھے ہماری تربیت کے لیے, اللہم افتح اقفال قلوبنا بذکرک, یا اللہ ہمارے دلوں کے تالوں کو اپنے ذکر سے کھول دے, اپنے ذکر سے. معلوم ہوا کہ ذکر کی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ دلوں کے تالوں کو کیا کرتے ہیں؟ کھول دیتے ہیں. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا پڑھتے تھے ہماری تربیت کے لیے. تو بہرحال اس میں لفظ آیا کیا؟ ختم. اور اسی طرح سے اس کے علاوہ قرآن پاک میں تبع کا, قرآن پاک میں تبع کا لفظ بھی آیا ہے. کیا؟ تبع اللہ علی قلوبہم, تبع کا لفظ بھی قرآن پاک میں ہے. وہ کہاں ہے؟ یہ فرمایا اللہ تعالیٰ نے میں نے ان کے اوپر مہر کیوں لگا دی, وجہ فرماتے ہیں فبما نقضہم میثاقہم, یہ بنی اسرائیل میرے وعدوں کو توڑتے تھے, میرے وعدوں کو. وَكُفْرِهِمْ بِآيَاتِ اللَّهِ, اللہ کی آیتوں کے منکر تھے یہ. وَقَتْلِهِمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقِّ, اور یہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کو ناحق شہید کرتے تھے. وَقَوْلِهِمْ قُلُوبُنَا غُلْفٌ, اور اتنے متکبر تھے یہ, انہیں ان کے اندر اتنا کبر و غرور تھا, کہتے تھے ہمارے دلوں پر غلاف ہے. اس کا مطلب ہے کہ تمہاری باتوں کا ہمارے اوپر اثر آنے والا نہیں ہے, یہ لوگ کہتے تھے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بل تبع اللہ علیہا بکفرہم, کہتے ہیں گلاف ولاف کچھ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی ہے ان کے دلوں کے اوپر ان کے کفر کی وجہ سے. کس کی وجہ سے؟ معلوم ہے کہ گناہوں کی وجہ سے آدمی محروم ہو جاتا ہدایت سے. فلا یؤمنون الا قلیلا, آپ بنی اسرائیل میں سوائے چند لوگوں کے ایمان لانے والے نہیں ہیں. تو یہ فرمایا. تو کبھی کبھی کہتے تھے کہ ہمارے دل تو پردے میں ہیں, مطلب یہ ہے کہ کتنی ہی آپ نصیحت کر لیجئے, سحر بیانی کر لیجئے, تو ہمارے یہاں آپ کے ان باتوں کا اثر نہیں ہے. تو اس کو کمال سمجھتے تھے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ ان کے کمال نہیں ہے, یہ ان کے کفر کی وجہ سے ان کے اوپر کیا, دلوں کے اوپر مہر لگ چکی ہے اور ان کے دل سخت ہو چکے ہیں. تو بہرحال اس میں یہ ایک لفظ آیا ختم اللہ علی قلوبہم. تو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ان کے دلوں کے اوپر کیا کر لیا, مہر لگا دی. تو دلوں کے اوپر مہر لگا دی, اور کس کے اوپر مہر لگا دی؟ وَعَلَىٰ أَبْصَارِهِمْ وَعَلَىٰ سَمْعِهِمْ, ختم اللہ علی قلوبہم وَعَلَىٰ سَمْعِهِمْ, ہم نے ان کے دلوں کے اوپر بھی مہر لگا دی اور ان کے کانوں کے اوپر بھی مہر لگا دی. سنتے تو ہیں لیکن اندر نہیں جاتا ہے, بس کالس مزی اور چتائیں روزن دلس مسن وسن کہتے. یہ فرمایا ان کے کانوں پر بھی ہم نے ڈھاٹ لگا دی اور مہر لگا دی. اب یہ مہر کیسی ہے؟ یہ اس کا مطلب تو یہ صرف یہی نہیں ہے کہ وہ بے سمجھ ہے, بات نہیں سمجھتے ہیں, یہ حقیقتاً ہے اللہ تعالیٰ مہر لگاتے ہیں. حدیث پاک میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ایک فرشتہ مقرر کر رکھا ہے. کیا؟ مہر لگانے کے لیے. اس کا کام یہی ہے, اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. جیسے اللہ تعالیٰ جان نکالتے ہیں نہیں, لیکن کس کو ڈیوٹی رکھی ہے؟ ملک الموت علیہ السلام کو. اس طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے مہر لگا دی اور ذمہ داری لگا دی ایک فرشتے کو. فرماتے ہیں کہ وہ فرشتہ عرش کا پایا پکڑے رہتا ہے, عرش کا پایا پکڑے رہتا ہے. تو جو آدمی
بے حرمتی کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے احکامات کی، دلیر ہو جاتا ہے، کوئی اس کو غم نہیں، کوئی فکر نہیں، دلیر ہوتا ہے کہ اس کیا کریے، تو فرما دیں پھر فرشتہ اس وقت آ کے اس کے دل پر کیا کرتا ہے، ایک ٹھپا لگا دیا، مہر لگا دی، معلومات ختم، تو اس کے اثرات اس پر پڑ جاتے ہیں، جیسے مہر کے اثرات کاغذ کے اوپر لگ جاتے ہیں تو یہ مہر لگ جاتی ہے۔ یہ فرمایا وَعَلَىٰ أَبْصَارِهِمْ غِشَاوَةٌ، اور ان کے آنکھوں کے اوپر پردہ ہے، آنکھوں کے اوپر، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ اب دل کے لیے تو ختمہ کا لفظ استعمال فرمایا، اور کان کے لیے، آنکھوں کے لیے فرمایا گشاوہ، کیا